अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बात करते हैं तहरीक इंसाफ की तहरीक के हवाले से जो इमरान खान साहब ने कॉल दी थी, उस तहरीक के हवाले से चीज़ें क्या हैं। एक बड़ी कन्फ्यूजन है, शायद लोगों को भी क्लैरिटी नहीं है कि तहरीक शुरू हुई है नहीं हुई है तो ये क्या तहरीक है, ये क्या हो रहा है। तो इसके ऊपर बहुत से लोगों के जहनों में सवालात हैं, तो मैंने कोशिश की कि इस पे सारी तफसीलात लेके और आपके सामने रखूं। देखें, एक तो हम सब के जहनों में तहरीक के हवाले से जो एक तासुर है वो ये है, हम तहरीक उसको समझते हैं कि एक तारीख़ है कि इस तारीख़ को इस्लामाबाद की तरफ मार्च होगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे अक्टूबर में हुआ, बिल्कुल वैसे ही जैसे ये अभी नवंबर में हुआ या इससे पहले 25 मई 2022 को हुआ। हमारे जहन में तहरीक के ये खदोखाल हैं, हम तहरीक इसको समझते हैं कि ये तहरीक है। जब तहरीक इंसाफ 3 बार, एक बार 25 मई को उन्होंने ऐलान किया, फिर आपको याद है नवंबर में जब इमरान खान साहब को जब इस्लामाबाद के मार्च कर रहे थे, जब इमरान खान साहब को गोली भी लगी थी, और फिर नवंबर में यहाँ पे जलसा किया गया था, और फिर 2 बार अभी अक्टूबर और नवंबर में, फिर 2024 की बात है। तो चारों बार इस्लामाबाद की तरफ तहरीक इंसाफ आ रही थी, और हमारे जहन में यही है कि तहरीक उसी का नाम है जिसमें कोई एक तारीख दी जाए, एक मकाम बताया जाए और इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया जाए। इस बार तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली मुख्तलिफ है इमरान खान साहब की अप्रूवल के साथ, क्योंकि आप इमरान खान साहब का बयान सुन चुके हैं कि इस बार हम इस्लामाबाद की तरफ अभी नहीं आएंगे, क्योंकि इस्लामाबाद में गोलियां मारी जाती हैं। 26 नवंबर को इतने लोग शहीद हो गए, बेदर्दी से उनको मार दिया गया। तो इस बार हिकमत अमली मुख्तलिफ है। पहले भी एक तजवीज़ ये कई बार आई सामने, लेकिन उस पर तहरीक इंसाफ ने उसको अडॉप्ट नहीं किया था। वो तजवीज़ ये थी कि पहले आप हर शहर में एक्टिविटीज़ करें, हर शहर में एक्टिविटीज़ करें। अब होता क्या है, आप जब किसी शहर में एक्टिविटी करते हैं, मिसाल के तौर पे आप गुजरात की मैं आपको मिसाल देता हूँ, या अभी मैं आपको बलूचिस्तान का बताऊँगा। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो वहाँ पे जो दाऊद साहब हैं, जो सदर हैं PTI बलूचिस्तान के, उन्होंने जो एक्टिविटीज़ की हैं उसके बारे से बताऊँगा। या आप अपने किसी भी इलाके का देख लें कि जब उस इलाके में किसी भी चौक के अंदर 50, 60, 70, 80, 90 लोग जितने भी इकट्ठे होकर और कोई प्रोटेस्ट करते हैं, तो वो खबर पूरे शहर में फैल जाती है। उस शहर के सोशल मीडिया के ज़रिए, अच्छा जो शहरों के फेसबुक पेजेस हैं लोकल बने हुए, वो बहुत एक्टिव होते हैं, उनकी बड़ी पेनिट्रेशन होती है, उनकी बड़ी रीच होती है लोकल सतह के ऊपर। यानी आप अगर कोई रहीम यार खान का फेसबुक पेज है, तो मैं शायद यहाँ बैठ के इस्लामाबाद में उसको फॉलो नहीं कर रहा, लेकिन रहीम यार खान वाले उसको फॉलो कर रहे हैं। तो या स्कर्दू के अगर कोई पेजेस है, मैं यहाँ बैठ के फॉलो नहीं करता, लेकिन उनके लोकल लोग उसको फॉलो करते हैं। तो उन पेजेस के ऊपर चीज़ लगती है कि जी आज चौक में ये एहतजाज हुआ है, और उसका मकसद होता है लोगों तक एक मैसेज पहुंचाना कि देखो हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और हम ये कह रहे हैं कि 26 आईनी तरमीम के बाद अदालतें फ़तह कर ली गई हैं, जस्टिस याहिया खान और ये सारे इंसाफ नहीं दे रहे, और एहतजाज में ये कहा गया कि महंगाई बहुत हो गई है, पेट्रोल मज़ीद बढ़ने जा रहा है, बेरोज़गारी बढ़ गई है, ये सारी चीज़ें, और ये पूरी चीज़ें उस शहर के लोगों तक पहुँच जाती हैं। और ये एक तरीका होता है इजहार का, बताने का कि हम इस निज़ाम को नहीं मानते, या ये निज़ाम ये बद तहजीबियाँ कर रहा है, बदतमीज़ियाँ कर रहा है, बदमाशियाँ कर रहा है, गुंडागर्दी कर रहा है, दहशत गर्दी ये निज़ाम कर रहा है। और ये एक मैसेज लोगों को देना होता है, और साथ लोगों को दावत देना होती है कि देखो हम तो इस मकसद के लिए निकले हुए हैं, तुम्हारा भी ये मसला है, तुम सबका ये मसला है, तो आओ हमारे साथ निकलो। तो लोकल सतह के ऊपर एक्टिविटीज़ का मकसद होता है बड़ी एक्टिविटी के लिए लोगों को तैयार करना। तो इस बार हिकमत अमली यही है कि शहर शहर छोटी छोटी एक्टिविटीज़ होंगी। अभी इन एक्टिविटीज़ का जो एक तरीकाकार है वो शायद बहुत ज़्यादा बदल भी जाए, और पहले शहर शहर ये चीज़ें होंगी, फिर डिस्ट्रिक्ट्स में होंगी, फिर शायद सूबाई सतह पर हो, डिवीजनल सतह पर हो, फिर इस्लामाबाद की तरफ जो है वो एहतजाज की कॉल दी जा सकती है। और मेरी इत्तला यही है कि इस्लामाबाद की तरफ कॉल दी जाएगी, ऐसा नहीं है कि इस्लामाबाद की तरफ मार्च की कॉल नहीं दी जाएगी, लेकिन पहले मकसद ये है कि शहर शहर एक्टिविटीज़ हो, और शहर शहर एक्टिविटीज़ के बाद फिर एक बड़ी कॉल जो है वो दी जाए। इस बार हिकमत अमली तहरीक इंसाफ की ये है, और इस हिकमत अमली में तब्दीली भी आ सकती है। और तो इन तमाम चीज़ों पर गो के जो 90 दिन वाली बात है, उस पर सलमान अकनाजा साहब जो सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये 90 दिन वाली बात अली मीन गंडापुर साहब की ज़ाती राय है, हम उसी लाएमल पे चलेंगे जो इमरान खान साहब का है, और उस पर हम चलते हुए जो है वो 5 अगस्त को इसको पीक पर ले जाएंगे।
پھر عمران خان صاحب کا اپنے بیٹوں کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی آ سکتی ہے، کوئی رائے آ سکتی ہے ان کے پاکستان آنے یا نہ آنے کے حوالے سے. اس میں یہ جو لائحہ عمل میں نے آپ کو بتایا ہے اس میں تبدیلی بھی آ سکتی ہے. اور میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ تحریک شروع ہو چکی ہے. یہ ایکٹیویٹیز جو ساری آپ کو پنجاب میں چھوٹی چھوٹی نظر آ رہی ہیں، آپ کو بلوچستان میں بڑی ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں، آپ کو سندھ میں بڑی ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں. اس وقت جو دو صوبے جو سب سے آگے ہیں وہ ہیں بلوچستان اور سندھ، جو سب سے آگے ہیں. تو یہ بہرحال جو داؤد ہے جو پی ٹی آئی کے بلوچستان کے، ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، اور ساتھ جو سندھ میں حلیم عادل شیخ ہیں ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہاں پہ بہرحال ایکٹیویٹیز زیادہ بڑی ہو رہی ہیں بنسبت پنجاب، بنسبت کے پی کے میں بھی کچھ ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں، لیکن کے پی کے میں خیر وہاں پہ اتنی زیادہ ایکٹیویٹیز کی خیر پی ٹی آئی کو اس طرح سے ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ کے پی کے سے تو پہلے بھی لوگ نکلتے ہیں، اب بھی لوگ نکلیں گے. تو کے پی کے میں کو بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ضرورت نہیں ہے. اصل ضرورت ہے منظم ایکٹیویٹیز کی پنجاب میں. اور پنجاب میں آج کل ہر ویڈیو میں پوچھ رہا ہوں تاکہ مجھے تھوڑا سا پتہ چلے کہ آپ ضرور مجھے بتائیں کہ آپ کا جو حلقہ ہے وہاں پہ ایم این اے، ایم پی اے اور ٹکٹ ہولڈر کون ہے آپ کا، اور تنظیمی عہدیدار پی ٹی آئی کا کون ہے، اور کیا وہاں پہ کوئی وہ ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. تو یہ ضرور بتائیں، نہ صرف مجھے بتائیں باقی لوگوں کو بھی بتائیں، اور اپنے اپنے شہر کا، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کس شہر میں کوئی گراؤنڈ کے اوپر ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اور کس شہر میں ایکٹیویٹیز نہیں ہو رہی. کیونکہ بہرحال پنجاب کے حوالے سے جس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے تھی وہ ایکٹیویٹیز بہرحال ابھی بھی اس سطح کی نظر نہیں آ رہی. گو کہ یہ بات درست ہے کہ پنجاب میں جو جبر، بربریت، فسطائیت اور یزیدیت ہے وہ شاید کسی اور صوبے میں نہیں ہے، یہاں تک کہ بلوچستان میں وہ بربریت نہیں ہے. یعنی پی ٹی آئی کے ساتھ گو کہ ایف آئی آرز ان کے اوپر بھی ہوئی ہیں، سختی بہت زیادہ ہے. لیکن پنجاب تو بالکل ایک وہ ہے کہ ایسے کہ جیسے کوئی کرفیو کا ماحول ہو کہ کوئی نہیں نکل سکتا اور گولی مار دی جائے گی جو نکلے گا. حالانکہ اتنا آسان نہیں ہے اب، اور ایکٹیویٹیز بہرحال جو ہے وہ ہو رہی ہیں. اچھا، اب آپ کو ایک چیز اور عرض کروں. دیکھیں، میں بلوچستان والا بتاؤں گا، اور میں بلکہ عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں قاسم خان، ان کا ایک ٹویٹ بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں، عمران خان صاحب کے بیٹے اب اس بات کے واضح اشارے مل رہے ہیں کہ وہ مکمل طور پہ اب ایکٹیو ہو چکے ہیں اس معاملے میں، اور وہ ٹویٹر کے ذریعے بات کرتے رہیں گے. اور خاص طور پہ دیکھنا ہے کہ جب وہ امریکہ جائیں گے تو اس وقت کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. اصل کہانی وہیں سے کھول کر سامنے آئے گی کہ کس طرح کی ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، انٹرنیشنل میڈیا کو ملتے ہیں نہیں ملتے، کس کس سے ملتے ہیں، انٹرویوز کس طرح دیتے ہیں، پاکستان آنے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں سے کیسے انٹریکٹ کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں بڑی انپورٹنٹ ہوں گی. اور ایک بھونچال ہوگا پاکستان کی سیاست میں جس لمحے وہ امریکہ پہنچیں گے. اتنی ایکٹیویٹیز ان کی ہو رہی ہوں گی، اور ان کی خبریں آ رہی ہوں گی، اور سوشل میڈیا پورا ان کو کور کر رہا ہوگا. قاسم خان نے کل یہ ٹویٹ کیا، کہتے ہیں کہ ہمارے والد نے اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت پاکستان میں گزارا، ہم سے دور. اس لیے نہیں کہ انہیں ایسا کرنا پڑا، بلکہ اس لیے کہ انہوں نے ایک کرپٹ نظام کے خلاف کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا. یعنی اس لیے نہیں کہ وہ کوئی ان کو مجبوراً پاکستان میں رہنا پڑا، نہیں، وہ اپنی کنوکشن کے ساتھ پاکستان کو بدلنے کے لیے، پاکستان کے کرپٹ نظام کو بدلنے کے لیے انہوں نے اپنی مرضی سے پاکستان رہنے کا فیصلہ کیا عمران خان نے، اپنے بچوں سے دور. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہر روز ہمارے ساتھ ایک باپ، وہ عمران خان کے بارے میں کہتے ہیں ان کے بیٹے کہ وہ ہر روز ہمارے ساتھ ایک باپ کے طور پر موجود نہیں تھے، لیکن پاکستان کے لیے وہ ہمیشہ ایک رہنما بن کر کھڑے رہے. انہوں نے اس ملک کو سب کچھ دیا، ہسپتال، یونیورسٹیز اور انصاف کے لیے ایک تحریک. انہیں پیشکش ہوئی کہ وہ اپنی باقی زندگی سکون سے گزاریں، ہمارے ساتھ انگلینڈ میں چہل قدمی کریں یا کرکٹ کھیلیں، لیکن انہوں نے اس کی بجائے ایک اندھیری قید میں بند رہنے کو چنا. ان کی قربانی پاکستان کے لیے ہے، ان کی طاقت پاکستانی عوام ہے. یہ بہت ہی اہم ان کا ٹویٹ ہے. اور انہوں نے بھی یہ بتایا، جو سلمان اکرم راجہ صاحب آج کل مسلسل بتاتے ہیں، کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے اگر قید میں ہیں تو پاکستان اور پاکستانیوں کا بھی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ وہ ان کے لیے نکلیں. اور عمران خان کی رہائی عمران خان کے لیے نہیں ہے، پاکستان کے لیے، پاکستان کی آزادی، خود مختاری، غیرت اور پاکستان کی سربلندی کے لیے، اور اس کرپٹ نظام کو گھر بھیجنے کے لیے ہے، اس کرپٹ نظام کو گرانے کے لیے ہے جو لوگوں کو خودکشیوں پر مجبور کر رہا ہے، جس نے لوگوں کو برباد کر دیا، تباہ کر دیا ہر شعبے کو. تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.